अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वाला। वो आमाल जिनके इर्तिकाब पर किताब सुन्नत में लानत की गई है। 11 नंबर, चोर पर लानत, जो छोटी चीज़ों की चोरी करता है, जो कि सबब बनता है बड़ी चीज़ की चोरी करने का, या बक़द्र निसाब चोरी करने वाले पर लानत। हदीस का मफ़हूम जो लीजिए, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लानत हो उस चोर पर जो बैदा की चोरी करता है। कुछ लोगों ने बैदा से मुराद मुर्गी का बैदा, मुर्गी का अंडा लिया है। तो कहते हैं कि मुर्गी के अंडे को अगर कोई चुराए तो 1/4 यानी रुबे दीनार को तो नहीं पहुंचता, फिर हाथ क्यों कटता है। कहते हैं कि आदत बनती है यहीं से, फिर बड़ी चीज़ की चोरी करता है, फिर उसका हाथ वहाँ काटा जाता है। तो गोया की जसारत का, चोरी करने पर जसारत का सबब बना है अंडा चुराना, इस वजह से अंडा का तस्करा किया गया है। कुछ लोगों ने कहा है नहीं, वो बैदतुल हदीद है, लंगर जिसको बोलते हैं, जिसके दरिया से नाव को पानी में या बाहर कहीं भी खड़ा करते हैं, रोकते हैं जिसके सहारे से, और वो कीमती होता है, इसमें कोई शक नहीं। तो बहरहाल चोरी के निसाब भर का, अगर कोई हाथ कटने के निसाब भर का अगर कोई चोरी करता है तो उस पर भी लानत। या कोई छोटी चीज़ की चोरी करता है, यहाँ तक कि वो छोटी चीज़ रास्ता हमवार करती है, बंदे के तौर तरीके को बिगाड़ती है और बंदे को हिम्मत दिलाती है बड़ी चीज़ की चोरी करने का, फिर उसका हाथ वहाँ कटता है, ऐसे पर अल्लाह ताला की तरफ से लानत है। इसे मैंने 11 नंबर के तहत जिक्र किया है। हदीस का नंबर है सही बुखारी के अंदर 6783। नंबर 12, किसी बिदाती को पनाह देने वाले पर लानत, उसकी पुस्त पनाही करने पर लानत। किसी बिदाती की तरफ से हम दिफा करें जबकि हमें पता है कि ये बिदाती है और बिदात की तरफ दावत देता है, उसे ठिकाना दें, लोग मुकाबला करने के लिए आएँ, हम और आप उसकी तरफ से दिफा करें, नहीं होनी चाहिए चीज़। अगर ऐसा हम करते हैं, बिदाती को पनाह देते हैं, ठिकाना देते हैं और उसकी तरफ से दिफा करते हैं, उसकी पुस्त पनाही करते हैं, तो ये पुस्त पनाही करने वाले पर लानत। तो बिदाती पर फिर लानत क्यों नहीं होगी। सही मुस्लिम की रिवायत है 5240। 13 नंबर, अपने वालिदैन को लानत करने या उनके लानत का सबब बनने वाले पर लानत, उस पर भी लानत होती है अल्लाह ताला की तरफ से जो अपने वालिदैन पर लानत भेजे, लानल्लाहु मन लान वालिदैहि। या वो दूसरे के माँ बाप को लान तान करे, फिर वो दूसरा इसके बाप को लान तान करे, तो गोया कि ये सबब बना है अपने वालिदैन पर लानत करने का। इस वजह से ऐसा शख्स भी मलऊन है जो अपने माँ बाप पर लानत करे, बरजस्ता, मुबाशरतन, डायरेक्ट, या किसी और के माँ बाप को लानत करे और दूसरा इसके बाप पर लानत करे, माँ पर लानत करे, तो गोया कि सबब बना है अपने माँ बाप के लानत का। यह 13 नंबर के तहत मैंने जिक्र की है, सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है 5240। नंबर 14, ज़मीन की निशान, सरहद, अलामत को बदलने वाले, मिटाने वाले पर लानत। सही मुस्लिम की रिवायत है 5240। 15 नंबर, जानवर के चेहरा को दागने वाले पर लानत। सही मुस्लिम 5674 नंबर। 16 नंबर, औरतों की मुशाबहत इख्तियार करने वाले मर्द पर लानत। औरतों की मुशाबहत इख्तियार करे, बोलने में, चलने में, बनाव श्रृंगार में, पोशाक पहनने में, किसी भी तरीके से औरतों से मुशाबहत अगर इख्तियार करता है तो उस पर भी अल्लाह ताला की लानत है। सही बुखारी, हदीस का नंबर है 5885। एक ख़ास कैफियत में बताऊं लोग कैसे औरतों की तरह से मुशाबहत इख्तियार करते हैं। आप देखेंगे कि बाल जुल्फ़ी लगा रखा रखे हैं, बनाते संवारते हैं ख़वातीन की तरह से, यहाँ तक कि पीछे जोड़ा भी बांध लेते हैं या फीता भी बांध लेते हैं। आप उनसे सवाल करेंगे कि भाई ऐसा क्यों, कहेंगे आपको नहीं पता ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और वो इस उम्र तक पहुँच चुके हैं कि उनके चेहरे पे सुन्नत नबवी दमकना चाहिए और दाढ़ी के बाल चमकना चाहिए, वहाँ दाढ़ी के बाल होने चाहिए, दाढ़ी के बाल लटकने चाहिए, लेकिन पता चला कि रुखसार पूरे तौर पर साफ़ है, टुड्डी साफ़ है।
تو اس کو آپ کیا کہیں گے؟ آپ بال رکھتے ہیں خواتین کی طرح، اسے کہتے ہیں سنت ہے، اور داڑھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت میں سنت اسے آپ صاف کرتے ہیں، تو گویا کہ آپ اپنے دعوے میں غلط ہیں، کیونکہ اگر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپناتے تو داڑھی کو پہلے اپناتے، اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اگر آپ اپناتے تو آپ خواتین کی طرح نہ بنتے، کیونکہ خواتین کے پاس داڑھی نہیں ہے، تو آپ داڑھی صاف کرتے، بال بڑا رکھتے، اس کا مطلب کہ عورت بننا چاہتے ہیں، تو یہ بھی عورتوں سے مشابہت اختیار کرنے کی ایک صورت ہے۔ ساری چیزیں یہی نہیں ہے، یہی مطلوب نہیں ہے، یہ بھی اس کے اندر داخل ہے اگر کوئی اس نیت سے بال کو بڑا کرتا ہے۔ اور مسئلہ کیا ہے؟ لعنت کا۔ 15 نمبر جانوروں کے 16 نمبر میں نے ذکر کیا، 16 نمبر عورتوں کی مشابہت اختیار کرنے والے مرد پر لعنت، بخاری کے اندر ہے 5885 نمبر۔ 17 نمبر، اور یہ بہت اہم ہے، اسے ہمیں اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے، مردوں کی مشابہت اختیار کرنے والی خاتون پر لعنت۔ جس علاقے میں مردوں اور عورتوں کا پوشاک جدا گانا ہو، اس علاقے میں خاتون کو چاہیے کہ وہ لباس نہ پہلے جو مردوں کا ہو، اس طرح سے چال ڈھال نہ اپنائے جو مردوں کے لیے وہ چال ڈھال پہچانی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے کوئی ایسا طریقہ نہ اپنائے کہ چلو ہم مونچھ بنا کر کے، مونچھ رکھ کر کے چلتی ہیں، چلو ہم جوتا پینٹ شرٹ ٹائی لگا کر کے چلتے ہیں اور بال مردوں کی طرح سے چھوٹا کروا لیتے ہیں، تو اس کے اندر داخل ہے مردوں کی مشابہت اختیار کرنے والی خاتون پر لعنت۔ اور اس میں یہ بھی داخل ہے کہ مرد کی طرح سے خاتون بولے بھی، یہ بھی مشابہت ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ ہر زبان میں مردوں کے جملے، ان کے سینٹنس اور ان کے ہیلپنگ ورب جو ہوا کرتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں اور خواتین کے لیے الگ ہوتے ہیں، تو اسی طریقے سے مذکر اور مؤنث کے جملے اور الفاظ استعمال کیے جانے چاہیے۔ صحیح بخاری کے اندر موجود ہے 5885 نمبر۔ 18 نمبر، بلا کسی شرعی عذر کے سود کھانا، نہیں کوئی مجبوری ہے پھر بھی انسان سود کھاتا ہے، ایسے شخص پر لعنت ہے۔ صحیح مسلم 4176 نمبر اور 4177 نمبر پر موجود ہے۔ 19 نمبر، سود بلا کسی شرعی عذر کے سود کھلانے والے پر لعنت۔ جہاں سود دینے والے پر لعنت ہے وہی سود کھلانے والے پر بھی لعنت ہے۔ کھانا کھلانا دونوں حرام ہے۔ 4176 اور 4177 نمبر پر صحیح مسلم میں موجود ہے۔ 20 نمبر، سودی کاروبار میں بلا کسی شرعی عذر کے کلرک کا کام کرنا۔ کوئی شرعی عذر نہیں، کام ملتا ہے، دوسرا ذریعہ معاش موجود ہے، پھر بھی آپ بینک میں جا کر کے جہاں سودی کاروبار ہوتا ہے کلرک بنتے ہیں، اس کے لکھنے پڑھنے کا کام کرتے ہیں آپ، تو اس پر بھی لعنت۔ صحیح مسلم 4176 نمبر اور 77 نمبر پر موجود ہے۔ 21 نمبر، سودی مسئلہ میں گواہ بننے والے پر لعنت۔ ایک گواہ ہوں تو بھی لعنت، دو گواہ ہوں تو بھی لعنت۔ صحیح مسلم کے اندر 4176 نمبر پر موجود ہے۔ کسی مسلمان کے دیے گئے عہد و ذمہ کو توڑنا۔ کسی مسلمان نے کسی غیر مسلم کے ساتھ کوئی وعدہ کر لیا ہے، اب چونکہ ہمارے ایک مسلمان بھائی نے وعدہ کر رکھا ہے، لہذا ہماری اور آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ ہم بھی اس سے عہد و پیمان کا لحاظ رکھیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا ام ہانی سے، ابو طالب کی بیٹی تھی، قد اجرنا من اجرتے یا ام ہانی، اے ام ہانی جس کو تو نے پناہ دیا ہے ہم نے بھی اسے پناہ دے دی ہے، جاؤ علی کو کہہ دو کہ جو تمہارے سسرال کے چند بچے جوان تمہارے گھر میں چھپے ہوئے ہیں ان پر تلوار وہ نہ چلائیں۔ تو ایک خاتون اس نے اگر عہد پیمان دے رکھا تھا اور اپنے ذمے میں ان کو محفوظ رکھا تھا تو اس کا اعتبار ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ تو جو شخص کسی مسلمان کے عہد و پیمان کو توڑے، جو عہد و پیمان اس نے کسی کے ساتھ کی ہے تو اس پر لعنت۔ یہ ہے 22 نمبر پر میں نے ذکر کی ہے، صحیح بخاری 1870 نمبر۔ 23 نمبر پر موجود ہے، مدینہ میں بدعت ایجاد کرنے والے پر لعنت، خصوصی طور پر مدینہ کے سرزمین پہ خاص طور سے 1876 نمبر۔ 24 نمبر، کسی چوپائے کے ساتھ بدفعلی کرنے والے پر لعنت، مستدرک الحاکم جلد نمبر 4 صفحہ
356 پہ موجود ہے، حدیث صحیح ہے۔ قوم لوط کا فعل یعنی لواطت کرنے والے پر لعنت، مستدرک الحاکم جلد نمبر 4 صفحہ 356 پہ موجود ہے۔ خاتون کا لباس پہننے والے مرد پر لعنت، یہ 25 نمبر۔ خاتون، کوئی بھی خاتون، بلکہ 25 ہی تک یہ ہم رہنے دیتے ہیں۔ 25 نمبر، قوم لوط کا فعل یعنی لواطت کرنے والے پر لعنت، مرد مرد کے ساتھ کرے یا مرد عورت کے ساتھ کرے، پیچھے حصے میں دبر میں اس کو لواطت کہتے ہیں، اس پر بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے لعنت، مستدرک الحاکم جلد نمبر 4 صفحہ 356 پہ موجود ہے اور حدیث صحیح ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو ان اعمال کے ارتکاب سے مولا دور رکھے، ہمیں اور آپ کو محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ